احمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سیدنا ومولانا محمد وعلى آلہ واصحاب اجمعین. معزز سامعین، اللہ رب العزت نے ہر دور میں انسانیت کی رہنمائی کے لیے انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیمات کا سلسلہ جاری فرمایا. اللہ رب العزت ہر دور میں ہر نبی کے لیے کچھ ایسے خوش نصیب لوگوں کا انتخاب فرماتے ہیں کہ جو لوگ انبیاء کی دعوت پر لبیک کہہ کر ان کا دستے بازو بنتے ہیں. چلتے چلتے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آیا اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسے اصحاب عطا فرمائے، ایسے ساتھی عطا فرمائے کہ جن کی مثال نہیں ملتی. یہ میں ماز عقیدت کی بنا پر نہیں کہہ رہا بلکہ بصیرت کی بنا پر کہہ رہا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ پہلے انبیاء کی تعلیمات کے بارے میں یا ان کی عظمتوں کے بارے میں دیکھیے، تو اللہ رب العزت قرآن پاک میں جو القابات پہلے انبیاء کو دیتے ہیں وہ القابات اللہ نے ہمارے نبی کے صحابہ کو عطا فرمائے ہیں. اب مثال کے طور پہ دیکھیے، صدیق کا لقب جو ہے یہ انبیاء کا لقب ہے. ارشاد باری تعالیٰ وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِبْرَاهِيمِ اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن میں ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیجئے، اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، وہ میرا صدیق نبی تھا. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِدْرِيسِ اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. ادریس علیہ السلام کا تذکرہ کیجئے، وہ بھی صدیق نبی تھے. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِسْمَاعِيلِ اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ. کہ ابراہیم اسماعیل علیہ السلام صادق الوعد تھے، وعدے کے سچے تھے. صدیق اور صادق کا لقب تو اللہ تعالیٰ نے پہلے نبیوں کو عطا کیا، لیکن جب باری آئی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی تو اللہ کیا فرماتے ہیں، والذین آمنوا باللہ ورسلی اولئک هم الصدیقون. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، تیرے ساتھ جو ایمان لانے والے تیرے صحابہ ہیں یہ سارے کے سارے صدیق ہیں. تو میرے بھائیو، صحابہ کی شان تو بے مثال ہے کیونکہ اللہ کا انتخاب جو ہے، لیکن میں آج اس مختصر سے وقت میں سارے صحابہ کی شان نہیں، صرف سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان پہ دو چار باتیں عرض کرتا ہوں. پہلی بات کہ صحابہ سارے صدیق ہیں لیکن ابو بکر صدیق اکبر ہیں. دوسری بات، صحابہ سارے فضیلت والے ہیں لیکن ابو بکر صدیق افضل ترین ہیں. تیسری بات، صحابہ سارے متقی ہیں لیکن ابو بکر صدیق اتقا ہیں، متقیوں میں سب سے بڑے متقی ہیں. اب ان پہ میرے پاس دلائل ہیں اور دلائل بھی قرآن سے ہیں. سب سے پہلی دلیل کہ صحابہ سارے صدیق ہیں، اس لیے کہ آپ پوچھئے محدثین سے، ایک ایک راوی کے بارے میں وہ پوری پڑتال کرتے ہیں کہ وہ کیسا تھا، سچا تھا یا جھوٹا تھا، وہ یاد رکھتا تھا یا نہیں رکھتا تھا، عادل تھا یا غیر عادل تھا. لیکن جب تحقیق کرتے کرتے نام صحابی کا آ جاتا ہے، محدثین کہتے ہیں اب کوئی تحقیق نہیں کرنی، نبی کے سارے صحابہ سچے بھی تھے، سارے صحابہ عادل بھی تھے، سارے صحابہ صدیق تھے. لیکن ابو بکر صدیق اکبر کیسے بن گیا، اس پہ میں عرض کرتا ہوں. قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے صدقے کی ترغیب ارشاد فرمائی مختلف انداز میں. کہیں اللہ فرماتے ہیں انفقو فی سبیل اللہ، خرچ کرو اللہ کی راہ میں. کہیں اللہ فرماتے ہیں اللہ میراث السماوات والارض، بھائی جو کچھ زمین میں ہے تمہارا تو نہیں، اللہ ہی کا ہے تو اللہ کے نام پہ خرچ کرو. کہیں کس انداز میں، کہیں کس انداز میں. لیکن سب سے خوبصورت انداز جو ہے صدقے کی فضیلت میں اور صدقے کی ترغیب میں وہ یہ ہے، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، تم میں کون ہے جو اپنے اللہ کو قرض دے دے. سبحان اللہ،
یہ سب سے بہترین ترغیب کا انداز ہے، محبت بھرا انداز ہے، اس کے اندر وہ محبت ٹپک رہی ہے کہ جس کی مثال کوئی نہیں۔ اللہ کو قرض دے دو، فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، جب تم دے دو گے اللہ تمہیں کئی گنا اس کا بدلہ عطا فرمائے گا۔ یہ آیت نازل ہوئی قرآن پاک میں، ابو بکر صدیق جا رہے ہیں، یہودی کھڑے ہیں، ان کا ایک بدبخت جس کا نام غالباً فخاز ہے اور وہ اس آیت کا مذاق اڑا رہا ہے۔ ابو بکر صدیق نے اس کو کہا اسلام قبول کر لے، کہنے لگا واہ بھائی واہ، اللہ تو خود نعوذ باللہ فقیر ہو گیا، ہم سے قرضے مانگ رہا ہے، ہم اللہ کے محتاج نہیں، اللہ ہمارا محتاج ہے، نعوذ باللہ ہم سے قرضے مانگ رہا ہے۔ یہ بات جب اس نے کہی تو ابو بکر صدیق جیسا بندہ ہو پھر وہ برداشت کر سکتا ہے؟ مارا اس کو تھپڑ، اس خبیث کو ایسا مارا کہ وہ نیچے گر کے تڑپنے لگا، کہا خبردار آئندہ دوبارہ میرے رب کی توہین کی میں تیری زبان کو کھینچ لوں گا۔ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گیا، آ کر ابو بکر صدیق کی شکایت کی کہ ابو بکر صدیق نے ہمارے اس فخاص بدبخت کو مارا ہے۔ آپ نے ابو بکر کو بلایا، تو نے اس کو مارا ہے تھپڑوں کے ساتھ؟ جی یا رسول اللہ مارا ہے، صدیق تھے نا، سچی بات کی۔ کہا کیوں مارا ہے؟ کہا اس لیے مارا ہے کہ اس وقت میرے پاس تلوار نہ تھی، لو کان سیفن قریبا منی لضربت عنقہ، اگر اس وقت میرے پاس تلوار ہوتی میں اس بدبخت کی گردن کاٹ کے رکھ دیتا، یہ بچ گیا، مجھ سے تلوار نہ تھی میرے پاس۔ آپ نے پوچھا وجہ کیا؟ کہ یا رسول اللہ، ابو بکر ہر بات برداشت کر سکتا ہے، اپنے مالک کی توہین برداشت نہیں کر سکتا، اس ظالم نے میرے سامنے اللہ کی توہین کی ہے۔ آپ نے اس سے پوچھا بھائی تو نے کہا ہے اللہ فقیر ہو گیا ہے اور ہم مالدار ہیں؟ اس نے کہا جی نہیں نہیں نہیں، توبہ توبہ جی، میں نے تو کوئی نہیں کہا۔ آپ اندازہ کیجئے، جو ظالم اللہ کی توہین کر سکتا تھا، جھوٹ بولنا اس کے لیے کیا مسئلہ، اس نے جھوٹ بول دیا، اس نے کہا جی میں نے نہیں کہا۔ آپ نے فرمایا ابو بکر کوئی گواہ پیش کر، وہ تو انکار کر رہا ہے، کہتا ہے میں نے نہیں کہا، اور تو کہتا ہے کہ نہیں اس نے اللہ کی توہین کی ہے، کوئی گواہ پیش کر۔ کہا یا رسول اللہ کوئی گواہ نہیں ہے، جھوٹا گواہ لے کر آؤں تو پھر صدیق نہیں رہتا، اور سچا گواہ ہے کوئی نہیں، میں اکیلا ہی تھا، میرے سامنے اس نے اللہ کی توہین کی، میں نے اس کی پٹائی کر دی، کوئی گواہ نہیں ہے، باقی اس نے توہین کی ہے میں نے خود اپنے کانوں سے سنی ہے، گواہ میرے پاس کوئی نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا ابو بکر اگر گواہ نہیں ہے تو پھر تو فیصلہ اس کے حق میں جائے گا اور تجھے تھپڑ کھانے پڑیں گے۔ کہ یا رسول اللہ آپ فیصلہ فرمائیں، میں سر تسلیم خم کروں گا، آپ کے فیصلے کو تسلیم کروں گا، آپ فرمائیے، میری جان بھی آپ پر قربان ہے، جتنے مرضی تھپڑ مروا لیجیے، میرا کوئی انکار نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی فیصلہ نہیں فرمایا کہ جبرائیل قرآن لے کر آئے اور فرمایا لقد سمع اللہ قول الذین قالوا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ابو بکر صدیق کا گواہ زمین پہ کوئی نہیں تو اللہ عرش برین سے گواہی نازل کرتا ہے ابو بکر کے حق میں، اور اللہ کہتا ہے اگر کوئی گواہ نہیں ہے زمین پہ ابو بکر کا تو میں اللہ ابو بکر کے حق میں گواہی دیتا ہوں، کسی اور نے سنی ہے یا نہیں سنی، میں اللہ تو سن رہا تھا نا، اس نے میری توہین کی ہے اور ابو بکر نے جو کیا ہے ٹھیک کیا ہے۔ فرمایا سارے صحابہ صدیق ہیں، میرا دعویٰ سمجھ میں آیا، سارے صحابہ صدیق تھے، ابو بکر صدیق اکبر اس لیے بن گیا کہ اس کی صداقت کی گواہی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دے دی ہے، سارے صحابہ۔ دوسری بات، سارے صحابہ فضیلت والے ہیں، نبی کے غلام جو ہوئی اللہ نے جو چن کے پھول ڈالے نبی کی گود میں، لیکن ابو بکر صدیق افضل ترین ہے۔ پوچھو کیوں؟ اس لیے کہ اس کی افضلیت کا ذکر اللہ قرآن میں کرتے ہیں، سورہ نور میں 18ویں پارے میں جائیے، ام المومنین سیدہ عائشہ طیبہ طاہرہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پگڑی، آپ کا لباس، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، عائشہ میرے نبی کا لباس، نبی عائشہ کا لباس، سبحان اللہ۔ ام المومنین سیدہ عائشہ پہ منافقین نے تہمت لگائی، سادہ لو مسلمانوں میں سے چند ایک مسلمان بھی اس پروپیگنڈے کا شکار ہوئے، ورنہ عمر جیسے جری لوگوں نے تو واضح انکار کیا، لیکن سادہ لو کچھ مسلمان بھی اس کا شکار ہوئے، انہی میں سے ایک نام ہے حضرت مستح بن اساسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے حضرت عائشہ کے خلاف بات کی اس پروپیگنڈے کا شکار ہو کر، اگرچہ یہ مخلص لوگ تھے لیکن سمجھ نہیں آئی بات۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مستحق کا خرچہ دیا کرتے تھے، جب حضرت عائشہ کی برات نازل ہوئی نا سورۃ النور میں، اور اللہ تعالیٰ نے بتایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے ہوتی ہیں، پاک مرد
پاک عورتوں کے لیے ہوتے ہیں۔ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جیسا پاک مرد کوئی نہیں، تو عائشہ جیسی پاک عورت بھی کوئی نہیں کائنات کے اندر۔ جب اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا نا، ابو بکر صدیق کو آیا مستح پہ غصہ، اور تو کوئی باتیں کرتے نہ کرتے تو نے کیوں بات کی ہے، تیرا تو خرچہ سارا میں دیا کرتا تھا۔ ناراض ہو کے فرمانے لگے، آج کے بعد تیرا خرچہ بند ہے۔ آپ نے خرچہ بند کر لیا، ناراضگی تھی بھی بجا کہ میری اتنی پاک دامنہ بیوی بیٹی جس کی عفت اللہ آسمان سے نازل کر رہے ہیں، اور تیرا تو خرچہ بھی میں دیتا تھا، تو میری بیٹی کے بارے میں کیوں بات کی؟ خرچہ جب بند کیا، اللہ نے سفارش کی کہ خرچہ دینا چاہیے، لیکن سفارش کا جو انداز ہے نا، یہ ابو بکر کی عظمت کو چار چاند لگا گیا۔ کیا فرماتے ہیں اللہ قرآن میں، ولا یأتل اولو الفضل منکم والسعۃ ان یؤتوا اولی القربا والمساکین والمہاجرین فی سبیل اللہ ولیعفوا ولیصفحوا الا تحبون ان یغفر اللہ لکم۔ اللہ تعالیٰ یوں بھی کہہ سکتے، ابو بکر میں اللہ تجھے کہہ رہا ہوں خرچہ دے، اس کو بند نہیں کرنا، اللہ کہہ سکتے تھے، لیکن اللہ نے یوں نہیں فرمایا۔ اللہ فرماتے ہیں، ابو بکر، فضیلت والے لوگوں کو نہیں چاہیے اتنی باتوں پہ ناراض ہونا، درگزر فرما دے، اللہ تجھے معاف کرے گا۔ ہائے ہائے، کتنی عظمت کے ساتھ اور کتنے پیار کے ساتھ اللہ نے کہا فضیلت والوں کو۔ میں نے کہا سارے صحابہ فضیلت والے ہیں، ابو بکر افضل ترین اس لیے ہے کہ اس کی فضیلت کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے۔ اور آخری بات، متقی تو سارے صحابہ ہیں، اولئک هم المتقون قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے، لیکن اتقا کا معنی سب سے بڑا متقی، یہ ابو بکر صدیق ہے، امت کا اجماع ہے اس بات پر۔ آخری پارے میں جائیے سورۃ اللیل میں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلاموں کو خریدتے، اللہ کے نام پہ آزاد کرتے۔ باپ نے کہا، بیٹا اس طرح تو سارا پیسہ ہی ختم ہو جائے گا۔ کہا، بابا جی میں اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں۔ کہا، اچھا پھر میرا ایک مشورہ مانو، اگر تم نے آزاد کرنا ہی ہے، ذرا پہلوان قسم کے غلاموں کو آزاد کرو، یہ کمزور سے آزاد نہ کرو تاکہ مشکل میں کام آئیں۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ مشورہ سنا تو جواب میں کیا فرمایا، بابا میں دنیا میں کام آنے کے لیے آزاد نہیں کر رہا، میں تو اپنے اللہ کی رضا کے لیے آزاد کر رہا ہوں۔ جب یہ بات فرمائی، اللہ نے تعریف کی، قرآن میں فرمایا، وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِّعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، جہنم کی ہولناکیوں سے اس بندے کو تو ضرور ہی بچاؤں گا جو اتقا ہے، سب سے بڑا متقی ہے، اور وہ مال صرف اس لیے دیتا ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو جائے۔ تو میرے بھائی اور میرے معزز سامعین، میں نے یہ عرض کیا کہ سارے صحابہ صدیق، ابو بکر صدیق اکبر، کیونکہ اس کی صداقت کی گواہی اللہ نے آسمانوں سے بھیجی، میں نے عرض کیا سارے صحابہ فضیلت والے، ابو بکر افضل ترین، اس کی فضیلت کا ذکر اللہ نے اپنی کتاب میں کیا، میں نے عرض کیا سارے صحابہ متقی، لیکن ابو بکر صدیق اتقا سب سے بڑا متقی، کیونکہ اس کے اتقا ہونے کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا۔ اللہ ہمیں صحابہ کرام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔